بسم الله الرحمن الرحیم. پاک پختونخوا زما خوب پختونخوا، اس کا مطلب یہ ہے کہ صاف پختونخوا میرا خواب پختونخوا. آج سے الحمدللہ ہم صفائی کے مہم کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. شاہرام خان میرے ساتھ کھڑے ہیں، لوکل گورنمنٹ کے منسٹر ہیں. تو جس طرح ہم نے گرین پاکستان کا ایک انیشیٹو لیا تھا، اب یہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہم صفائی کے حوالے سے انیشیٹو لے رہے ہیں. تو میرے سب اسٹیک ہولڈر سے، جتنے ہمارے بہنیں ہیں، بھائی ہیں، جتنے بھی عوام ہیں، جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان سب سے درخواست ہے کہ اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے، خیبر پختونخوا کو صاف کرنے میں ہماری مدد کرے، اور جتنے بھی ہمارے ورکرز ہیں، سینیٹیشنز کے ورکر ہیں، ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھے، ان کے کاوش کو پروموٹ کرے، سپورٹ کرے. تو اس طرح خیبر پختونخوا صاف ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اس فورم سے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جس طرح ہم نے شاپنگ بیگس پہ پابندی لگائی ہے، تو سارے اسٹیک ہولڈر سے، سارے عوام سے یہ میری ریکویسٹ ہوگی کہ اس پہ بھی عمل کرے، اور جتنے بھی ہمارے ٹریڈرز بھائی ہیں، جتنے دکاندار صاحبان ہیں، اس پر بھی وہ عمل کرے، تاکہ ہماری خیبر پختونخوا صاف ہو جائے، سب سے بہتر ہو جائے، اور آنے والے نسلوں کے لیے ہم اس کو ضرور صاف بنائیں گے. شکریہ. پاکستان زندہ باد. خیبر پختونخوا پائندہ باد.